اور نہ ہی کر کے دیا ہوگا. آج ہم آپ کے لیے عمل لے کر حاضر ہوئے ہیں. یہ عمل کرنے کے بعد آپ کسی بھی شادی شدہ عورت کو اپنی جال میں پھنسا سکتے ہیں. یہ عمل صرف کر کے دو دن کے اندر وہ آپ کے قدموں میں ہوگی. یہ میرا 100% چیلنج ہے. تو ناظرین اس کے لیے آپ کو کرنا کیا ہوگا, تو اس ویڈیو میں میں آپ کو بتانے جا رہا ہوں. ویڈیو شروع کرنے سے پہلے جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی کھڑے بیل آئکن کو پریس کر لیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن سب سے پہلے آپ کو ملتا رہے. تو ناظرین چلتے ہیں اپنے عمل کی جانب. تو دوستو اس کے لیے آپ کو زیادہ کچھ نہیں کرنا پڑے گا, جیسا میں کہتا جاؤں ویسا کرتے جانا ہے. آپ میری سکرین پر متوجہ ہوں, میری سکرین پر آپ کو کچھ الفاظ دکھائی دے رہے ہیں. آپ نے سیم اسی طرح شفاف کاغذ لے لینا ہے اور اسی طرح اس پر الفاظ لکھیں جس طرح میں نے لکھے ہوئے ہیں. تو ناظرین میں بات پھر سے ریپیٹ کر رہا ہوں, میری سکرین پر آپ کو کچھ الفاظ دکھائی دے رہے ہیں, آپ نے اسی طرح لکھ لینا ہے. آپ نے ان الفاظ کے نیچے اس کا نام لکھنا ہے جس کو آپ حاصل کرنا چاہتے ہوں. ناظرین یہ لکھ کر آپ نے یہ کاغذ لپیٹ لینا ہے اور ایک پانی سے بھری ہوئی بوتل لے لینی ہے اور اس میں ڈال دینا ہے اور دو دن تک یہ پانی کسی نہ کسی طریقے سے اس کو پلا دینا. ٹھیک ہے نا؟ دو دن کے اندر وہ آپ کے قدموں میں ہوگی. یہ میرا 100% چیلنج ہے. بہت سے لوگوں نے یہ عمل آزمایا اور پورا بھی ہوا. آپ بھی یہ عمل آزما سکتے ہیں. تو ناظرین آپ ہم سے کوئی بھی عمل پوچھ سکتے ہیں اور ہم سے عمل کروا بھی سکتے ہیں. ناظرین اگر آپ ہم سے عمل کروائیں گے تو اس سے پہلے آپ کو ہمیں ہدیہ دینا پڑے گا. یہ ہمارے کسی کام کا نہیں ہوتا, یہ آپ کے عمل میں لگایا جائے گا. میری واٹس ایپ کا نمبر میری سکرین پر موجود ہے, آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں. مجھے زیادہ کال پسند نہیں ہے, جو بھائی زیادہ کال کرے گا میں اسے بلا کر دوں گا. تو دوستو اگر آپ چاہتے ہیں کہ اس طرح کی آنے والی ہر نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ملتا رہے تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ساتھ ہی کھڑے بیل آئکن کو پریس کر لیں. اللہ حافظ. شکریہ. بسم اللہ.